इस वक्त सुबह के 7 बज रहे थे और मैं अपने बावर्ची खाने में मौजूद अपनी जवान और हसीन बेटी के लिए नाश्ता बना रही थी, जो इस वक्त 18 साल की हो चुकी थी। वो बहुत खूबसूरत थी। मैंने उसे अपनी तरह जाहिल नहीं रखा, बल्कि उसे एक स्कूल में दाखिल करवाया था और आज उसका इम्तिहान था। लेकिन पिछले कुछ दिनों से वो बेहद डरी हुई थी। मैं उससे वजह पूछती तो वो हंसकर इनकार कर देती। लेकिन मैं उसकी माँ थी, सगी ना सही, उसे पाला तो था और उसकी रग रग से वाकिफ थी कि उसके चेहरे पर छाई उदासी किसी अनहोनी की इत्तला दे रही थी। मैंने उसे तसल्ली दी थी कि परेशान न हो, तुम्हारा इम्तिहान अच्छा होगा। लेकिन मुझे अच्छी तरह पता था कि उस इम्तिहान की परेशानी नहीं, बल्कि वो कोई और चीज़ है जो सोच रही है। फिर अचानक उसने मुझसे एक ऐसा मुतालबा किया जिसे सुनकर मैं हैरान रह गई। कहने लगी, अम्मा, आज मेरा दिल चाह रहा है कि आप मुझे स्कूल छोड़ कर आएं। वो अकेली ही स्कूल जाती थी। मैंने उसे बहादुर बनाया था, पर आज मेरी बहादुर बेटी को क्या हो गया। मैंने आज उसकी ख्वाहिश को रद्द न किया और उसके साथ जाकर उसे स्कूल छोड़ आई। रास्ते में वो इधर उधर देखती रही। उसे ऐसे लग रहा था जैसे किसी के आने का खौफ हो। मैंने उसे तसल्ली दी और कहा, बेटा, अपनी सहेलियों के साथ वापस आ जाना और डरा मत करो, कोई कुछ नहीं करेगा। तसल्ली देकर मैं वापस तो आ गई, लेकिन मेरा दिल वहीं अटका रहा। आज मुझे फिर से अपने काम पर जाना था। वही मेरा मामूल का काम था, कचरा चुनने का काम। इसीलिए सारे काम खत्म करने के बाद मैं जैसे ही अपने काम पर रवाना हो गई, वापसी पर बेटी की स्कूल जाने लगी कि उसे अकेला मत आना पड़े। मैं हैरान रह गई कि मैं जैसे ही आगे बढ़ी तो मेरे पाँव में एक नुकीली चीज़ का एहसास हुआ। झुककर मैंने देखा तो ये देखकर मेरे पाँव तले से ज़मीन निकल गई कि वो नुकीली चीज़ कुछ और नहीं, बल्कि मेरी बेटी के गले में लटका हुआ लॉकेट था, जो मुझे उस वक्त अपने घर की दूसरी गली से मिला। मेरा वजूद कांपने लगा कि अगर मेरी बेटी का लॉकेट यहाँ मौजूद है तो मेरी बेटी कहाँ है। मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा और मैं डरते डरते अपनी बेटी की तलाश में स्कूल पहुंची तो मालूम हुआ कि उसकी तबीयत खराब होने पर वो स्कूल से जल्दी निकल गई है। मेरे होश उड़ गए कि अगर वो स्कूल से जल्दी निकल गई तो अभी तक घर क्यों नहीं पहुंची। स्कूल से घर का रास्ता सिर्फ 20 मिनट का था। मेरे पैरों से जान निकल गई कि मेरी जान से प्यारी बेटी कहाँ चली गई। मैंने उसे बहुत लाड प्यार से पाला था। आंखों से आंसू बहने लगे। भाग भाग कर मैं हर गली को देखने लगी, लेकिन मेरी बेटी मुझे कहीं भी नजर नहीं आई और मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा कि पिछले कुछ दिनों से मैंने एक अमीर ज़ादे को गलियों में घूमते देखा था, पर अब मेरा दिल हलक को आने को था कि मेरी बेटी मुझे कहीं भी नजर नहीं आ रही थी। इसी दौरान मैं मरे मरे कदमों के साथ जब घर के दरवाजे पर आई तो ये देखकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई कि मेरे घर का दरवाज़ा खुला था। मैंने अंदर झांका तो अंदर का मंजर देखकर मैंने अपने मुंह पर हाथ रख लिया और ज़ारों की तार रोने लगी। वो मंजर ही ऐसा था कि मुझे लगा अब क़यामत रोनुमा हो ही जाएगी। मैं वहीं बैठकर ऊंचा ऊंचा रोने लगी। मुझे नहीं पता था कि मैं इस मंजर को अपनी आंखों से कैसे मिटाऊं। मैंने ज़ोरदार चीख मारी और अंदर मौजूद वो अमीरज़ादा जो मेरी बेटी के साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश कर रहा था, एकदम से अपनी जगह पर उछल पड़ा। उससे मेरे आने की तवक्को नहीं थी। मेरे दिमाग में झक्कर चलने लगे। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं कौन सा कदम उठाऊं। वो अमीरज़ादा कोई और नहीं बल्कि एक ऐसा शख्स था जिसे मैं कभी देखना भी नहीं चाहती थी। मैं उससे पहचान गई थी कि वो कौन है, लेकिन वो मुझे नहीं पहचान पाया। अब मेरे सामने सूरत हाल ऐसी बन गई थी कि मैं अपनी जगह पर बुत बन के खड़ी हो गई कि जो मंजर मैंने देखा था उस मंजर ने मेरे दिमाग को बिल्कुल माऊफ कर दिया था। मेरा नाम रज़िया है। मैं अपने वालिदैन की सबसे बड़ी बेटी हूँ और मुझसे छोटे कई बहन भाई हैं। मेरे वालिदैन इंतहाई गरीब घराने से ताल्लुक़ रखते हैं और उनकी बना पर मैं भी गरीब ही कहलाई जाती हूँ। मैं सबसे बड़ी थी, इसलिए मुझ पर जिम्मेदारी भी सबसे ज़्यादा आयद थी। अम्मी ने मुझ पर घर की जिम्मेदारी के साथ इंतहाई छोटी उम्र में बहन भाइयों की जिम्मेदारी भी लगा दी। मैं तमाम जिम्मेदारियां बखूबी निभाने लगी। अब्बू की आमदनी इंतहाई कलील थी, इसलिए कभी कभी सिर्फ एक वक्त का खाना मिलता, लेकिन अम्मी ने हम बहन भाइयों की शुक्र की आदत डाली हुई थी, इसीलिए ये एक वक्त का खाना भी हमें कुफराने नेमत पर मजबूर न करता और हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते। मुझसे छोटे कुल 5 बहन भाई और थे। दिन अच्छे नहीं तो ठीक ही गुजर रहे थे कि एक दिन एक ऐसी खबर आई जिसे सुनकर मुझे अपनी समातों पर यकीन आया। अब्बू की नौकरी चली गई थी और वो शदीद बीमार हो गए। तब अम्मी और मैंने घर चलाने का फैसला किया। फिर हम एक कच्ची आबादी के करीब रहते थे और वहाँ अक्सर लोग कचरा चुनकर कबाड़ियों को बेचते तो अच्छे खासे पैसे मिल जाते। अम्मी ने मुझे कहा कि अब तुम्हें ही बड़ी बहन बनकर घर का खर्चा संभालना पड़ेगा, क्योंकि अम्मी घर को देखती और अब्बू की तीमारदारी में मसरूफ़ रहती।
ابو کو بہت افسوس تھا کہ میں اب کمانے کے قابل نہ رہا، وہ بوڑھے ہو چکے تھے۔ میں نے گھر کی ذمہ داری اپنے ناتواں کندھوں پر لے لی اور یوں محض 15 برس کی عمر سے ہی میں نے کچرا چننے کا کام شروع کر دیا۔ ہمارے محلے کے تمام تر لوگ یہی کام کیا کرتے تھے۔ صبح سویرے وہ کام پر نکل جاتے اور شام کو واپس آتے تو کباڑیوں کو سارا سامان دے کر پیسے حاصل کر لیتے۔ اس کام میں ضلالت تھی لیکن پیسے بھی مل جاتے تھے کہ گھر چل جاتا۔ میں نے امی ابو سے کہا کہ وہ لوگ پریشان نہ ہوں، جب تک ابو ٹھیک نہیں ہو جاتے میں یہ کام کرتی رہوں گی اور گھر کے خرچے میں مدد کرتی رہوں گی۔ امی کو بھی بہت افسوس تھا کہ انہیں اپنی جوان بیٹی کو اس طرح کچرا چننے کے لیے بھیجنا پڑ رہا ہے، لیکن یہ میری قسمت تھی۔ مجھے محنت میں کوئی آڑ محسوس نہ ہوتی کہ شروع سے ہی میں نے یہ ماحول دیکھا تھا۔ چنانچہ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ اس نے مجھے کام کرنے والیوں میں سے بنایا ہے اور سستی اور کاہلی سے بچایا ہے۔ صبح سویرے ہی میں ناشتے کے بعد فجر کی نماز ادا کرتی اور نکل جاتی۔ سارا دن کچرا جمع کرتی رہتی تو شام کے وقت اتنا کچرا ہو جاتا کہ اس کے 500 روپے مجھے پورے دن کے مل جاتے۔ یہ 500 روپے بھی میرے لیے غنیمت تھے۔ ابو مجھے سال میں دیکھتے تو بہت زیادہ پریشان ہو جاتے اور انہیں اس بات کا دکھ ہوتا کہ ساری ذمہ داری مجھ پر آن پڑی ہے، لیکن میں انہیں کہتی کہ جب آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے تو پھر میں یہ کام چھوڑ دوں گی۔ ابو ٹھیک تو کیا ہوتے، دن بدن بیمار ہوتے چلے گئے اور آخرکار اس دنیا سے ہی رخصت ہو گئے۔ وہ دن میرے لیے انتہائی کڑا دن تھا کہ جب وہ ابو اس دنیا سے رخصت ہوئے میں نے پورے 3 دن تک کھانے پینے سے منہ موڑے رکھا، پر پھر 3 دن کے بعد تو مجھے خود کو سنبھالنا پڑا کہ گھر کی ذمہ داری میں اضافہ ہوا تھا۔ میرے دوسرے بہن بھائی کافی چھوٹے تھے، انہیں سمجھ نہ تھی، صرف میں ہی ایک بڑی تھی۔ امی عدت میں تھیں، چنانچہ مجھے پہلے سے زیادہ محنت کرنی تھی، اس لیے میں فجر سے گھر سے نکلتی تو رات کو دیر سے گھر پہنچتی۔ لڑکی کے لیے گھر سے باہر نکلنا آسان نہ تھا۔ قدم قدم پر مجھے درندوں اور بھیڑیوں کا سامنا رہتا، جن سے میں کسی نہ کسی طرح اپنے رویے کو سخت رکھ کر پیچھا چھڑا لیتی۔ راتوں کو اٹھ اٹھ کر روتی تھی کہ یا اللہ میری زندگی کو آسان کر دے۔ میں اس پر ناشکری نہیں کرتی ہوں، لیکن تو مجھ پر رحم فرما اور مجھے ایسا روزگار فراہم کر دے کہ مجھے شرمندگی نہ اٹھانی پڑے۔ تمام لوگ جب یہ دیکھتے کہ میں کچرا چننے کا کام کرتی ہوں تو نخوت سے مجھے دیکھتے کہ جیسے یہ کوئی بہت ہی اچھوت کام ہو، لیکن کیونکہ یہ بھی محنت کا کام تھا اور اس سے میرا گھر چلتا تھا، بھلا میں روزی سے کیسے منہ موڑ سکتی تھی جو میرا گھر چلاتی تھی۔ میں نے لوگوں کی باتوں پر کان نہ دھرا اور اپنا کام جاری رکھا۔ اب میں 18 سال کی ہو چکی تھی۔ ابو کی وفات کو 2 سال گزر چکے تھے۔ امی اب مجھ سے بیگانہ ہو گئیں۔ امی کو اب فکر نہ ہوتی کہ میں کہاں ہوں، کیا کر رہی ہوں، انہیں بس اپنے پیسوں سے مطلب تھا، یعنی میرے گھر میں میری اب کوئی اہمیت باقی نہ رہی۔ اسی دوران میرے ساتھ کچرا چننے والے ایک شخص نے مجھے پسند کر لیا۔ وہ ایک اچھی عادت کا انسان تھا، مجھ سے محبت کرنے لگا تھا۔ چنانچہ اس نے میرے گھر رشتہ بھیجا تو امی غصے سے بفر گئیں، کہنے لگی تو اسی لیے باہر قائم کرنے جاتی ہے کہ یہ عشق معشوقی والے کھیل کھیلے۔ تب میں پہلی بار امی کی اس بات پر رو پڑی تھی کہ امی کو تو میرا احسان مند ہونا چاہیے تھا کہ لڑکی ذات ہو کر میں نے گھر کا خرچہ اٹھایا اور انتہائی محنت سے کام کرتی ہوں کہ گھر کا کھانا بھی نصیب نہ ہوتا تھا۔ لیکن اس کے باوجود بھی جب امی نے مجھ سے اس قدر بدگمانی کی تو میرا دل ٹوٹ کر رہ گیا، اور اب میں نے انہیں صاف اور واضح الفاظ میں کہہ دیا کہ ہاں میں بھی اس سے محبت کرتی ہوں اور میں اس سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ امی نے جب یہ دیکھا کہ میں باغی ہو رہی ہوں تو انہوں نے فوراً سے میرا رشتہ طے کر دیا۔ اب مجھے اس بات کا قطعاً کوئی بھی افسوس نہیں تھا کہ میں چلی جاؤں گی تو پھر گھر کا خرچہ کون سنبھالے گا، کیونکہ میری امی نے بڑی بیٹی ہونے کے ناطے مجھ سے جو سلوک کیا تھا وہ میرے لیے ناقابل برداشت تھا۔ انہوں نے مجھے سخت برا بھلا کہا اور میری شادی کرنے کے ساتھ ہی کہہ دیا کہ اب تم دوبارہ یہاں پلٹ کر بھی مت دیکھنا، کیونکہ تم نے اپنی زندگی کو چنا ہے تو تم اپنی زندگی میں مگن رہنا اور کبھی بھولے سے بھی یہاں کا رخ مت کرنا۔ امی کی بات سن کر مجھے حیرت کا شدید جھٹکا لگا کہ انہوں نے مجھے میری شادی والے دن یہ کیسا تحفہ دیا تھا۔ میں انتہائی دل برداشتہ ہو کر رخصت ہو کر اپنے گھر آ گئی۔ میرے شوہر لاوارث تھے اور ان کا اس دنیا میں کوئی نہیں تھا، لیکن وہ بھی کچرا چننے کا کام کرتے تھے، اس لیے وہ اکیلے تھے۔ ایک کرائے کا گھر تھا جو ایک ہی کمرے پر مشتمل تھا، لیکن مجھے اس گھر میں بھی سکون نصیب تھا کہ میرے شوہر اچھے انسان تھے۔ وہ مجھ سے عمر میں صرف 3 سال بڑے تھے، یعنی وہ 23 سال کے تھے۔ اخلاق اور عادات کے اچھے تھے۔ انہوں نے مجھے کام کرنے سے منع کر دیا تو میں نے بھی ان کی بات مان لی۔ زندگی سکون سے گزر رہی تھی۔ میری شادی کو 1 سال ہو گیا تو میرے شوہر نے مجھ سے ایک ایسی بات کہی جسے سن کر مجھے بے حد افسوس ہوا۔ انہوں نے مجھ سے کہا کہ شادی کے 1 سال تک ہمیں کوئی اولاد نہیں ہو سکی۔
ان کی بات سن کے میں رونے لگی تو وہ میری بات سن کے گھبرا کے کہنے لگے، میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اب تم مجھے جلد از جلد اولاد کی خوشخبری دو، پر میرے ہاتھ میں ہوتا تو میں اب تک کیوں خوشخبری دینے سے خود کو روکتی؟ میں بھی تو اللہ کی طرف سے حکم کا انتظار کر رہی تھی۔ میں نے انہیں سیدھا اور صاف جواب دیا تو وہ کسی سوچ میں ڈوب گئے اور پھر ان کا رویہ مجھ سے بہتر ہو گیا۔ وہ مجھے کسی بھی طور پر ناراض نہیں کرنا چاہتے تھے۔ ہماری زندگی اچھی گزر رہی تھی۔ 1.5 سال بعد میں امید سے ہوئی تو میرے شوہر بہت خوش ہوئے اور پہلے سے زیادہ محنت کرنے لگے۔ وہ بھی کچرا چننے کا کام کرتے تھے تو وہ سارا دن گھر سے باہر رہتے اور پھر کبھی 1 دن بعد تو کبھی 2 دن بعد گھر آتے۔ میں چھوٹی تھی، نادان تھی، مجھے کچھ سمجھ نہیں آتی تھی کہ اس حالت میں کیسے اٹھا بیٹھا جاتا ہے۔ چنانچہ میں اپنا ہی نقصان کر بیٹھی اور وزن اٹھانے کے باعث اپنے بچے کو کھو بیٹھی۔ جب شوہر کو اس بات کا پتہ چلا تو انہیں سخت غصہ بھی آیا اور وہ بے حد رنجیدہ ہو گئے، یہاں تک کہ وہ بیمار پڑ گئے۔ ان کے نزدیک زیادہ محنت کی لالچ نے انہیں اپنے بچے سے ایک بار پھر سے ملاقات نہ کرنی تھی۔ وہ اپنی استطاعت کے مطابق مجھے قریبی کلینک میں بھی لے گئے، جہاں ڈاکٹر نے صاف اور واضح طور پہ کہہ دیا کہ اب آپ کبھی بھی ماں نہیں بن سکتی۔ میرے شوہر کو اس بات کا صدمہ ہو گیا اور وہ بستر پر پڑ گئے۔ وہ انتہائی نرم دل انسان تھے، اس بات کو برداشت نہ کر سکے۔ وہ خود کو قصوروار سمجھتے تھے کہ میری وجہ سے تم بانجھ ہوئی ہو۔ میں انہیں لاکھ سمجھاتی، مجھے ان کی اس گرتی صحت کا بہت زیادہ افسوس ہو رہا تھا، یہاں تک کہ ایک دن وہ رات کو سوئے تو صبح اٹھ ہی نہ سکے اور مجھے داغ مفارقت دے کر چلے گئے۔ اب میں بانجھ اکیلی عورت رہ گئی اور مجھے کھانے پینے کے لالے پڑ گئے۔ چنانچہ میں ایک بار پھر سے اپنے پرانے کام پر واپس آ گئی اور کچرا چننے کا کام شروع کر دیا۔ دن یوں ہی گزرنے لگے۔ میں نے عدت بھی ڈھنگ سے نہ گزاری تھی کہ امی نے تو پہلے ہی مجھے گھر سے نکال دیا تھا۔ ایسے میں اپنے دکھڑے لے کر کس کے پاس جاتی؟ چنانچہ اپنے شوہر کے اسی گھر میں رہنے کو ترجیح دی اور خود سے محنت مشقت کرنا شروع کر دی۔ کچرا چننے کا کام واحد تھا جو مجھے آتا تھا، میں نے یہی کام شروع کر دیا۔ میں صبح فجر سے لے کر شام تک کچرا چنتی۔ دن یوں ہی گزر رہے تھے۔ مجھے اپنے شوہر کی بہت یاد آتی، لیکن اب کیا کر سکتی تھی کہ زندگی پہلے ہی آسان نہ تھی، اب اور زیادہ مشکل ہو گئی۔ ایک دن میں فجر کے بعد ہی کچرا چننے کے لیے ابھی اپنے مقام پر پہنچی ہی تھی کہ کچرے کے ڈھیر سے مجھے کسی ہلچل کی آواز آئی۔ میں حیران رہ گئی کہ اس وقت تو ابھی مکمل طور پر روشنی بھی نہیں ہوئی تھی۔ یہ آخر کچرے میں کون ہے؟ مجھے لگا شاید کوئی جانور ہے جو کچرے کے ڈھیر میں چھپ گیا ہے۔ میں نے ہمت کر کے کچرا ہٹایا تو یہ دیکھ کر میرے پیروں تلے سے زمین کھسک گئی کہ وہاں کوئی اور نہیں بلکہ ایک چھوٹی سی ننھی منی بچی موجود تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے اس کی پیدائش کو ابھی صرف 2 دن ہی ہوئے ہوں۔ وہ ننھی بچی گلا پھاڑ کر رونے لگی۔ میں اس منظر کو دیکھ کر گھبرا گئی کہ بھلا کون اس قدر بے رحم ہو سکتا ہے کہ اتنی چھوٹی بچی کو جو صرف 2 دن کی لگ رہی تھی اسے کچرے کے ڈھیر پر پھینک دے۔ وہ سردی سے ٹھٹر رہی تھی۔ میں نے فوراً سے اسے اٹھا کر اپنے کپڑے میں ڈھانپ لیا۔ گرمی ملتے ہی وہ چپ ہو گئی اور اپنی بڑی بڑی آنکھوں سے مجھے دیکھنے لگی۔ اسی لمحے مجھے اس بچی پر اس قدر پیار آیا کہ اپنا بچہ یاد آنے لگا جو دنیا میں آنے سے پہلے ہی اللہ کو پیارا ہو گیا تھا۔ میں فوراً سے اس بچی کو اپنی چادر میں چھپا کر گھر لے آئی اور اس دن میں نے کام نہ کیا۔ گھر آتے ہی میں نے اپنے 2-3 پرانے دوپٹوں سے اس کو باندھ دیا، اسے صاف ستھرا کیا۔ وہ بالکل پرسکون ہو چکی تھی۔ میں ویسے ہی بانجھ تھی۔ مجھے خیال آیا کیوں نہ میں اسے اپنی بیٹی بنا لوں۔ جب میں اسے کپڑے پہنا رہی تھی تو اسی دوران میری نظر اس کے گلے میں موجود ایک لاکٹ پر پڑی۔ اسی کشمکش میں یہ لاکٹ اس کا ہے یا کسی اور کا، میں نے وہ لاکٹ کھولا تو احساس ہوا کہ وہ لاکٹ تو اس بچی کا ہے۔ وہ لاکٹ سونے کا تھا اور اس کی چمک بتا رہی تھی کہ یہ سونا بھی کافی زیادہ اچھا اور مہنگے والا سونا ہے۔ میں نے سوچا کہ جب اس بچی کے گلے میں اتنا اچھا لاکٹ پہنا ہوا ہے تو ضرور یہ بچی کسی اچھے گھرانے کی ہوگی۔ میں اسی کشمکش میں تھی کہ اس لاکٹ کو کھول کر دیکھنا چاہیے کیا ہے، اور یہ سوچتے ہی میں نے جب اس لاکٹ کو کھولا تو اپنی جگہ پر اچھل پڑی کہ اس لاکٹ کے اندر ایک مشہور بزنس مین کی تصویر موجود تھی۔ یہ شخص تو میں اکثر جب کچرا چننے کسی دکان پر نظر پڑتی تو ٹی وی میں اسے دیکھتی رہتی۔ یہ کوئی مشہور بزنس مین تھا۔ میرے اوسان خطا ہو گئے کہ اتنا بڑا بزنس مین اور اس کی بچی یوں کچرے کے ڈھیر پر موجود ہے۔ یہ بات مجھے کچھ سمجھ نہ آئی۔ بھلا یہ سب کیا ہو رہا تھا؟ کیا کسی نے اس کی بچی اس سے دور کر دی ہے یا کسی نے اس سے بدلہ لیا ہے یا اس نے خود ہی کچھ غلط کر کے اس بچی کو یہیں پھینک دیا ہے؟ پر یہ لاکٹ اس کے گلے میں کیسے آیا؟ یہ سب کچھ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان تھا۔ مجھے بس اتنا پتہ چل گیا تھا کہ جس کی بچی کو میں پال رہی ہوں وہ شخص ایک بہت بڑا بزنس مین ہے اور اس کا نام پورے ملک میں جانا جاتا ہے۔
پورے ملک میں اس کا کاروبار پھیلا ہوا ہے۔ مجال ہے جو میرے دل میں اس شخص کا نام سنتے ہی کوئی لالچ پیدا ہوئی ہو، کیونکہ میں اس بچی کو دوبارہ اس کے مالک کو دینے کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ مجھے اس سے خاص انسیت ہو گئی تھی اور میں اس کی محبت میں گرفتار تھی۔ میں اسے خود سے دور نہیں کر سکتی تھی کیونکہ میں بے اولاد تھی۔ بانجھ قرار دے دیا تھا ڈاکٹر نے مجھے۔ ایسے میں کسی بچی کا میرے گھر پر آنا، مجھے کچرے کے ڈھیر سے ملنا کسی نعمت سے کم نہ تھا، اور میں نے اس نعمت کو ٹھکرانے کے بجائے اسے اپنانے کا فیصلہ کیا تھا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ میں اس بچی کو اپنی بیٹی بناؤں گی، اسے بہترین تربیت دوں گی اور اس طرح میری تنہائی بھی دور ہو جائے گی۔ اس کے لیے اگر مجھے محنت کرنی پڑی تو وہ میں محنت بھی کروں گی، لیکن میں اس لڑکی کو اب دوبارہ اس بزنس مین کو واپس دینے کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ حالانکہ دل نے ایک بار یہ صدا ضرور لگائی کہ اگر تم اپنے حالات بدلنے چاہتی ہو تو بزنس مین کو اطلاع کرو کہ اس کی بیٹی تمہارے پاس ہے۔ لیکن میں نے اپنے دل کا یہ خیال چھٹک دیا اور اسے سلاد سنائی کہنے لگی، مجھے بانجھ اور اکیلی عورت کو اس لڑکی کا سہارا ہی کافی ہے۔ میں اسے پال پوس کر بڑا کروں گی اور اسے ایک بہترین انسان بناؤں گی۔ یہ میری تنہائی کے ساتھ ہی ثابت ہوگی۔ یہ تمام بہتر باتیں میں نے اپنے دل میں سوچی اور بچی کو دیکھنے لگی جب گرمی کے احساس کے تحت اس شدید ٹھنڈ میں کمبل میں سو رہی تھی۔ اس لمحے مجھے اس بچی پر بے تحاشا پیار بھی آیا اور اس کی قسمت پر افسوس بھی ہونے لگا کہ اتنے بڑے بزنس مین کی بچی ہو کر کچرے کے ڈھیر پر پڑی ہوئی تھی۔ یہ کیسی قسمت لے کر پیدا ہوئی ہے؟ مجھے رہ رہ کر اس شخص پر غصہ آنے لگا جس نے اس معصوم سے بچے کو کچرے کے ڈھیر پر مرنے کے لیے پھینک دیا تھا۔ لیکن اللہ کا کرنا تھا کہ یہ بچی مجھے مل گئی اور میں اسے اپنی بیٹی بنا کر اپنے گھر پر لے آئی۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے میرے لیے میری تنہائی دور کرنے کا ایک بہت بڑا تحفہ تھا، جسے میں نے موقع غنیمت جانا اور اس کی پرورش کرنے لگی۔ جیسے جیسے وہ بڑی ہوتی جا رہی تھی ویسے ویسے ثابت ہو رہا تھا کہ وہ واقعی میں اچھے گھرانے سے تعلق رکھتی ہے۔ پڑھائی میں وہ بہت زیادہ اچھی ثابت ہو رہی تھی اور اب مجھے ماما ماما کہہ کر پکارتی۔ اکثر وہ یہ پوچھتی کہ اماں، سب کے والد صاحب ہوتے ہیں، میرے والد صاحب کہاں ہیں؟ تو میں اسے بتا دیتی کہ تمہارے والد صاحب اللہ کو پیارے ہو گئے ہیں اور اب ہم دونوں ماں بیٹیاں اکیلی ہیں۔ وہ میری بات پر ایمان لے آئی تھی۔ وہ انتہائی سادہ طبیعت کی مالک تھی۔ میں نے اسے اپنے طرح جاہل نہ رکھا بلکہ اسے ایک سکول میں داخل کروایا۔ وہ خوشی خوشی سکول جاتی اور مدرسے پڑھنے کے لیے اسے قریبی قاری صاحب کے پاس بٹھا دیا تھا۔ جب وہ سکول مدرسے ہوتی تو میں کچرا چننے کے لیے جاتی۔ یہ بات اسے معلوم تھی۔ میں نے اسے یہ بات سکھا دی تھی کہ کسی بھی کام میں کوئی آڑ محسوس نہیں کرنی چاہیے، اور تمہاری ماں حلال کی روزی کما کر تمہیں کھلاتی ہے تو تمہیں اس پر فخر ہونا چاہیے۔ وہ میری بات پر میرے گلے میں باہیں ڈال کر کہتی کہ آپ دنیا کی سب سے اچھی ماں ہو، اور کبھی کبھی اس کی اس بات پر میں اپنا دل مضبوط کر لیتی کہ نہ جانے یہ بھی کس کی اولاد ہوگی جس کی ماں آج تک اسے یاد کرتی ہوگی اور وہ یوں اس سے دور ہو گئی۔ لیکن کبھی کبھی میں یہ بھی سوچتی کہ لوگ اس قدر پتھر دل ہو جاتے ہیں، جیتے جاگتے وجود کو کس طرح کچرے کے ڈھیر پہ پھینک کر چلے جاتے ہیں کہ اکثر تو ان میں سے کئی وہیں پر رو رو کر مر جاتے ہیں۔ اس کی قسمت اچھی تھی کہ یہ مجھے مل گئی اور میں نے اللہ کے فضل و کرم سے اس کی تربیت میں کوئی کسر نہ چھوڑی۔ کبھی کبھی مجھے اپنے میکے کی بہت یاد آتی، لیکن میں پھر اپنے دل کو یہ کہہ کر تسلی دیتی کہ جو ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے۔ اگر میں اپنے میکے چلی جاتی تو یہ لڑکی مجھے کبھی نہ ملتی۔ اللہ تعالیٰ کو مجھے اس لڑکی کی تربیت کا ذریعہ بنانا تھا۔ چنانچہ میں اپنے گھر پر ہی ٹھہری رہی اور شوہر کی وفات کے بعد گھر کام کرنے لگی، جس کی بنا پر یہ لڑکی مجھے ملی تھی۔ میں نے اس کا نام سامیہ رکھا تھا۔ جیسے جیسے وہ جوان ہوتی جا رہی تھی ویسے ویسے اس کی خوبصورتی میں چار چاند لگ رہے تھے۔ یہ بہت خوبصورت، حسین اور نازک پری سی تھی۔ گھر بیٹھ کر وہ اکثر یا تو گھر کے کام میں میرا ہاتھ بٹاتی یا پھر اپنی پڑھائی کو لے کر بیٹھ جاتی۔ مجھے اس کی پڑھائی پر کوئی اعتراض نہ تھا۔ میں واقعی میں معاشرے کا اسے ایک اچھا، سچا اور ذمہ دار انسان بنانا چاہتی تھی جو دوسروں پر بوجھ نہ بنے اور اپنا بوجھ خود اٹھائیں۔ وہ میری بات پر اکثر مجھے کہا کرتی تھی کہ آپ دنیا کی سب سے اچھی ماں ہیں، اور اس کے اس جملے سے نہ جانے کیوں ایک خوف ہوتا کہ اگر اسے پتہ چلے گا کہ میں اس کی حقیقی ماں نہیں ہوں تو وہ کیا سوچے گی اور کیا وہ مجھے چھوڑ کر چلی جائے گی۔ اب وہ جیسے جیسے بڑی ہوتی جا رہی تھی یہی خوف میرے ارد گرد منڈلانے لگا تھا۔ اکثر اوقات مجھے ایسے لگتا کہ جیسے اس کی امیر باپ کو یہ بات پتہ چل گئی ہے کہ اس کی بیٹی میرے پاس ہے اور وہ اس سے مجھ سے چھین لے گا۔ دن رات یہ خوف میرے اندر پلتا رہتا اور اسی خوف کے زیر اثر میں اسے خود سے اور قریب کرتی چلی جا رہی تھی، تاکہ اگر اس کا امیر باپ اسے مجھ سے لینے آ بھی جائے اسے ڈھونڈتے ڈھونڈتے تو وہ مجھ سے جدا ہونے کا سوچ بھی نہ سکے۔ مجھے ایسے لگتا تھا کہ اگر میں اس سے جدا ہو گئی تو پھر اگلا سانس بھی نہیں لے پاؤں گی۔ دن یوں گزرتے جا رہے تھے
पर मैं अपने खौफ पे काबू नहीं पा सकी थी। मेरी बेटी इंतहाई खुश इखलाक, खूबसूरत, सहीन और होशियार थी कि उसकी मैट्रिक का आखिरी साल था। मैंने कचरा चुन चुन कर, मेहनत कर कर के उसके स्कूल की फीसें भरी थी और अब वो इस काबिल हो गई थी कि वो मैट्रिक करके स्कूल से फारुगुल तहसील हो जाए। मुझे इस पर फ़ख्र सा महसूस होता कि उसने मेरी कमाई को रायगा नहीं जाने दिया था। लेकिन भला मैंने ये कब सोचा था कि मैं एक ऐसी बच्ची की कफ़ालत करूंगी जो मुझे कचरे के ढेर से मिलेगी और उसे अपनी बेटी मानकर पाल पोस कर बड़ा करूंगी। मैंने कभी ख्वाब ख्याल में भी ना सोचा था कि मेरे अपने बच्चे नहीं होंगे। अल्लाह ताला ने मुझे बाँझ शायद इसी वजह से रखा था कि आगे चलकर वो इस लड़की की जिम्मेदारी मुझे सौंपना चाहते थे और जिससे मैंने बखूबी और बखुशी कबूल कर लिया था। मेरी बेटी बहुत समझदार थी। वो मेरी हर बात को सुनती, समझती और मानती भी थी। लेकिन पिछले कुछ दिनों से मैं महसूस कर रही थी कि वो काफ़ी बुझी बुझी सी थी। मौका पाकर उससे पूछ लिया। वैसे तो मुझे उससे ज़्यादा बातें करने का मौका न मिलता। अक्सर रात को ही हम बात करते कि मैं काम पर होती थी और कचरा चुनने का काम करती थी। इससे ही हमारे घर का खर्चा चल रहा था। मैंने उससे पूछा, क्या बात है सामिया, तुम इस कदर बुझी बुझी क्यों रहती हो? कोई बात है तो बताओ मुझे, अपनी माँ से ना छुपाओ। तुम्हारी माँ तो तुम्हारी बेहतरीन दोस्त है ना। मेरी बात सुनते ही उसके चेहरे पर एक इत्मीनान सा छा गया और उसने मुझे बताया कि वो बिल्कुल ठीक है, बस उसके सर में दर्द रहने लगा है। मैं उसकी माँ थी, उसकी सगी माँ तो ना थी, लेकिन उसे पाल पोस के बड़ा तो ज़रूर किया था। उसकी रग रग से वाकिफ़ हो गई थी। मैंने उससे कहा कि तुम्हारा सर सिर्फ उसी सूरत में दर्द करता है जब तुम्हें कोई परेशानी हो। अब तो मुझे जल्दी से वो परेशानी बताओ। उसने मेरी तरफ चंद लम्हे नम आंखों से देखा और कहने लगी, अम्मी, पिछले कुछ दिनों से मैं महसूस कर रही हूँ कि एक अमीर शख्स मेरे पीछे लगा हुआ है। वो मुझे कहता कुछ नहीं, लेकिन बस मुझे देखता रहता है और अक्सर मेरा पीछा करता है। उसने कभी मुझसे बदतमीजी नहीं की, आगे बढ़कर ना मुझे छूने की कोशिश की, लेकिन उसका यूं आना और बार बार मेरे पीछे आना, इस बात का क्या मतलब हो सकता है? उसकी बात सुनकर मैंने उसे तसल्ली दी। मैं अपनी जगह जम सी गई। जो खौफ मेरे अंदर पल रहा था, आज उसे अपने सामने जवान होता देखकर मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं और मैं अपनी जगह पर बुत बनी उसे खाली खाली निगाहों से देखने लगी। उसने मेरी आंखों के आगे चुटकी बजाई और कहने लगी, अम्मी, क्या हुआ है? आप किन ख्यालात में खो गई हैं? लेकिन मैं उससे क्या बताती कि मैं किन ख्यालात में खो गई हूँ, बल्कि मैं तो एक शदीद खौफ के ज़ेरे असर हूँ। मैंने फ़ौरन से उठकर पानी पिया और उससे कहने लगी, बेटा, तुम ऐसी बातें ना सोचा करो। ज़रूरी थोड़ी है वो अमीर शख्स तुम्हारे ही पीछे आएगा। मैंने बातों बातों में उससे पूछ लिया कि उस अमीर ज़ादे की उम्र लगभग क्या होगी। उसने मुझे जो उम्र बताई, अब तो मुझे पक्का यकीन हो गया कि हो ना हो कहीं वो इसका बाप ही तो नहीं जो उसे ढूंढ रहा है। मैंने फ़ौरन से उसका वो लॉकेट जो उसके गले में बचपन में मौजूद था, उसे बातों में लगाकर उतार कर अपने पास महफूज कर लिया। मैंने उससे पहले ही इस लॉकेट में से तस्वीर निकाल कर रख दी थी, लेकिन अब मुझे ऐसा लगा कि कहीं ये लॉकेट भी उसकी निशानी ना हो। चुनाचे मैंने वो लॉकेट निकाल कर अपने पास ही रख लिया, मेरी बेटी को पता न चल सके, और मैंने सुकून का सांस लिया। पर अब मेरे सुकून के दिन ख़त्म हो गए थे और मेरे होश ठिकाने आ गए थे। मुझे दिन रात यही लगता कि अब मेरी बेटी को ले जाएगा वो और मुझसे हमेशा हमेशा के लिए जुदा कर देगा। मुझे अब अपना आप पागल लगने लगा, लेकिन मैंने बामुश्किल अपने हवासों पर काबू रखा हुआ था। मैं अक्सर रात को रोती रहती और सुबह उठते ही जब काम पर जाती तो फिर मेरा दिमाग जैसे सुन सा हो जाता। कबाड़िया भी शिकायत करने लगा कि अब तुम पहले से ज़्यादा माल नहीं लाती हो, चुनाचे मैं तुम्हें पैसे नहीं दूंगा। लेकिन मैं उसे क्या बताती कि मैं किस कश्मकश में मुब्तला हूँ। मेरी बेटी स्कूल अकेली जाती थी। मैं उसे ढेरों हदायत करती कि ना वो किसी से बात करे, ना किसी के कहने पर रुके, बल्कि सीधा स्कूल से घर और घर से स्कूल आए और बीच में कहीं भी ना रुके। मेरी मजबूरी थी कि काम की वजह से मैं उसे खुद छोड़ने नहीं जा सकती थी, और अगर खुद छोड़ने जाती तो काम छोड़ना पड़ता। ये भी किसी सूरत मुमकिन नहीं था। मैं अपनी जगह बिल्कुल मजबूर होकर रह गई थी और इसी बात ने मुझे आधा पागल कर दिया था। मैं उससे ढेरों नसीहतें करती और वो मेरी इस बात पर परेशान हो जाती। कहती, अम्मी, आप ज़्यादा परेशान क्यों हो रही हैं? मैं मजबूत लड़की हूँ, वो किसी की हिम्मत नहीं हो सकती कि वो मुझे हाथ लगाए। अगर किसी ने ऐसा किया तो मैं उसके हाथ तोड़कर उसके हाथ में रख दूँगी। ये बात सच थी कि मैंने उसे मजबूती का दर्स दिया था, लेकिन जो बात मेरे दिल में थी मैं उसे कैसे बताती, इसलिए मैंने खामोशी में ही आफियत जानी। लेकिन मेरा दिल हर वक्त इस खदशे के तहत धड़कता रहता कि अगर कोई शख्स इस तक पहुंच गया और उसे उसकी असलियत पता चल गई तो मेरा क्या होगा। मेरी तो उम्र भर की कमाई वही मेरी बेटी थी। सामिया से अलग होने का मैं तस्वर भी नहीं कर सकती थी।
ऐसे में मेरा पागल होना तो बनता ही था। एक दिन मैं काम से घर वापस आई तो मेरी बेटी आंखों में आंसू लिए ज़ारों की तार रो रही थी। मेरा दिल वहीं धक से रह गया और दौड़कर मैंने उसे अपने सीने से लगा लिया और मैं कहने लगी, क्या हुआ है, तुम क्यों रो रही हो? जवाबन उसने मुझे जो कुछ बताया उसे सुनकर मेरा खुद का दिमाग चकराने लगा। कहने लगी, अम्मी, वो अमीरज़ादा आज मेरे स्कूल के अंदर आ गया था और मेरा पूछ रहा था कि मैं किधर हूँ। उसने मेरी सहेलियों से मेरे घर का पता पूछ लिया है। मैंने ये खुद अपने कानों से सुना है। अब मैं डरती हूँ कि कहीं वो घर तक ना पहुँच जाए, इसलिए आज मैं दौड़कर स्कूल से जल्दी आ गई हूँ। इसकी बात सुनकर मेरे उस्सान ही ख़ता हो गए और मैं भी रोने लगी कि अब मेरी उम्र भर की जमा पूंजी मेरे हाथों से फिसलने वाली थी। मेरा दिल चाहा कि मैं उसे सच बता दूं, लेकिन दिल ने रोक दिया कि कहीं वो इस शख्स के पहुंचने से पहले ही तुम्हारा ये सच सुनकर तुमसे अलग न हो जाए। चुनांचे इस बार भी मैं खामोश रही। उससे मैंने कह दिया कि बस एक आखिरी इम्तिहान दे दो, बहादुर बनो, उसके बाद तुमने घर पे ही बैठना है। उसने मेरी बात मान ली और अपने इम्तिहान की तैयारी शुरू करने लगी। उसका आखिरी इम्तिहान था। मैंने आज सुबह ही सुबह उसे ढेरों तसल्लियाँ दिलासे दिए और आज खुद उसे स्कूल छोड़कर आई। काम पर मैं देर से गई। कचरा चुनने के दौरान भी ध्यान उसी पर लगा रहा कि कहीं वो उसे ढूंढ तो नहीं रहा। उसने मुझे बताया था कि वो अमीर बहुत ज़्यादा बिगड़ा हुआ है। उसकी बात सुनकर मुझे खौफ महसूस हुआ कि कहीं ये कोई और शख्स ना हो जो मेरी बेटी की खूबसूरती देखकर उसके पीछे न लग गया हो। ये ख्याल भी मेरे जहन में आया था, लेकिन मैंने अब सब कुछ अपने अल्लाह पर छोड़ दिया था कि वही तो था जिसने मुझे इस मासूम सी बच्ची का कफील बनाया था और उसकी कफालत की जिम्मेदारी मुझे सौंपी थी। तो वो मुझे क्यों इस लड़की से अलग करेगा जिसको मैंने अपनी ज़िंदगी और जान मान लिया था। काम से जल्दी छुट्टी लेकर जैसे ही घर पहुंची तो ये देखकर हैरान रह गई कि स्कूल में मेरी बेटी मौजूद नहीं थी। उसकी सहेलियों से पूछा तो पता चला कि वो तो घर कब की चली गई है। उसकी तबीयत ठीक नहीं थी। अब मेरे हाथ पांव ठंडे पड़ने लगे। मुझे ठंडे पसीने आने लगे। जो खदशा सुबह से काम के दौरान मेरे दिल में मौजूद था, कहीं वो सच तो नहीं होने वाला। भागम भाग दौड़ते हुए हर गली छान कर जब अपने घर के पास पहुंचे तो मुझे अपनी बेटी की रोने की चीखें सुनाई थी। मैं दौड़कर अंदर गई तो अंदर का मंजर देखकर मैं वहीं बुत बनी जमी खड़ी रह गई। वो अमीरज़ादा मेरी बेटी के साथ ज्यादती करने की कोशिश कर रहा था और वो चीख चलाकर उससे अपनी जान छुड़ा रही थी। मेरी नज़र इस अमीरज़ादे के चेहरे से होते हुए जैसे ही उसके लॉकेट पर पड़ी तो मैं अपनी जगह ज़मीन पर ही दफन हो गई। फ़ौरन से आगे बढ़ी, अपनी बेटी को इससे चुंगल से छुड़ाया और उसे एक ज़ोरदार धक्का दिया। वो इस अचानक हमले के लिए तैयार न था। मैंने अपनी बेटी को अपने अंदर छुपा लिया और उससे कहा, खुदा का खौफ करो, क्या तुम्हें पता है कि तुम्हारा इससे क्या रिश्ता है? मेरी बात सुनकर उस अमीरज़ादे ने कहका लगाया और कहने लगा, ए बुढ़िया, मेरे रास्ते से हट जा, क्या आज ये मेरे चुंगल से नहीं बच सकती? ये बहुत खूबसूरत है और उसकी खूबसूरती को मैं एक बार हासिल करना चाहता हूँ। इसकी बात सुन के मैंने आगे बढ़कर इसे ज़ोरदार तमाचा रसीद किया और उसके गले से लॉकेट खींचकर उसके सामने बुलंद करते हुए कहा, ये लॉकेट तुम्हारे पास कैसे आया? क्या ये तुम लोगों का ख़ानदानी लॉकेट है? क्योंकि मुझे पता चल गया था कि वो शख्स इसी का बाप का भतीजा है। मेरी बात सुनते ही उसने हैरानी से मेरी तरफ देखा। वो नौजवान था और मेरी बेटी की खूबसूरती पर मर मिटा था, लेकिन वो ये नहीं जानता था कि मेरी बेटी उसी की कज़न है और वो उसकी इज्जत का लुटेरा बनकर आया था। पर अब मेरा फ़र्ज़ बनता था कि मैं उसके सामने, अपनी बेटी के सामने सारा सच बयान करूं। मैंने उस लड़के से कहा कि तुम बिगड़े हुए अमीरज़ादे हो और रबानी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हो। मैं तुम लोगों को अच्छी तरह जानती हूँ। ये लॉकेट तुम्हारा ख़ानदानी लॉकेट है और ऐसा ही लॉकेट मेरे पास भी मौजूद है, क्योंकि वो मेरी बेटी का लॉकेट है और मेरी बेटी को मैंने पाला है। ये मेरी अपनी बेटी नहीं है, मैंने इसे कूड़े के ढेर से उठाया था, तब इसके गले में ये लॉकेट मौजूद था। कहते साथ ही जब मैंने उसे अमीरज़ादे को लॉकेट खोला तो उसमें वही तस्वीर मौजूद थी जो इस लड़की के लॉकेट में मौजूद थी। यानी ये लोग आपस में कज़न थे और वो अमीरज़ादा कोई और नहीं बल्कि इसी बड़े बिजनेसमैन के भाई का बेटा था, यानी उसका भतीजा था जो मेरी बेटी की खूबसूरती पर मर मिटा था और वो उसके साथ ज्यादती करने के लिए मेरे घर तक आ गया था। सच्चाई सामने आते ही मेरी बेटी धाड़े मारकर रोते हुए वहीं बैठ गई और बेहोश हो गई और इस अमीरज़ादे के पैरों तले से ज़मीन निकल गई। उसने मेरे हाथों में से लॉकेट देख लिया और उसमें मौजूद तस्वीर देखकर उसकी हालत ऐसी हो गई थी जैसे काटो तो बदन में लहू नहीं। वो भी वहीं बैठकर दीवार में अपना सर मारने लगा कि उससे क्या होने लगा था। अल्लाह ने उसे बचा लिया था। मैंने उससे कह दिया कि अब अगर किसी बड़े को लाओगे तो ही बात बनेगी, वरना मैं ऐसे तुम्हें जाने नहीं दूंगी। मेरी बात सुनते ही वो मेरे कदमों में गिरकर कहने लगा, मेरे चच्चा के हाल पर रहम करें। अपनी बेटी जब से खोई है तब से बिल्कुल निढाल हो गए हैं और बिस्तर पर पड़ गए हैं।
اگر آپ ان کی بیٹی انہیں واپس کر دیں گی تو میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں آپ کی بیٹی کو اپنانے کے لیے تیار ہوں۔ میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ وہ میری کزن نکلے گی۔ اس کی بات سنتے ہی میں نے اس سے کہا کہ اگر یہ کوئی اور لڑکی ہوتی تب بھی تمہارے اوپر فرض تھا کہ تم اس کی عزت کی حفاظت کرتے۔ اکیلی لڑکی موقع نہیں ہوتی بلکہ تم اس کی عزت کے محافظ ہوتے، چاہے وہ کوئی بھی ہوتی۔ میری بات سنتے ہی وہ رونے لگا۔ شاید اس کے دل میں میری بات اتر گئی تھی۔ میں نے سوچ لیا کہ اب مجھے کیا کرنا ہے۔ اپنی بیٹی کو لے کر میں اس کے ساتھ چل پڑی کہ میری بیٹی کو دیکھ کر اگر کسی کی زندگی بچانی تھی تو میں یہ کرنے کے لیے بھی تیار تھی۔ جیسے میں اس بنگلے نما گھر میں داخل ہوئی اور انہیں وہاں پتہ چل گیا کہ کھوئی ہوئی ان کی بیٹی جو آج سے 18 سال پہلے گم ہو گئی تھی وہ مل گئی ہے، تو ان کی جان میں جان آ گئی۔ اور وہ اونچا لمبا بزنس مین جس کا چرچا میں نے ہر جگہ سن رکھا تھا، جو بستر پر پڑ گیا تھا، زاروں کی طرح رونے لگا۔ میری بیٹی بس خالی خالی نگاہوں سے یہ مناظر دیکھنے لگی۔ میں نے اس شخص کو بتا دیا کہ کس طرح میں نے اس کی بیٹی کو کچرے کے ڈھیر سے اٹھایا تھا اور پال پوس کے بڑا کیا۔ وہ شخص میرے قدموں میں گر کر کہنے لگا، تمہارے احسانات کا بدلہ میں کبھی نہیں چکا سکتا۔ تم نے میری ذات پر جو احسان کیا ہے وہ مجھے ہمیشہ یاد رہے گا۔ میں نے اس بگڑے امیر زادے کا وعدہ پورا کر دیا، اس لیے میں نے اس کا راز نہ کھولا اور اس سے آنکھوں ہی آنکھوں میں اس کے وعدے کی یقین دہانی کرائی۔ تو اس نے جواباً یقین دہانی کرائی کہ وہ اسے ضرور اپنائے گا، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ اس سے سامیہ کے والد صاحب نے مجھے اپنے گھر میں رکھنے کا فیصلہ کر لیا۔ یوں جو اتنے سال میں صبر سے گزارتی چلی آ رہی تھی، اس کا پھل مجھے مل گیا۔ سامیہ نے اپنے والدین کے ساتھ رہنے سے انکار کر دیا تھا، لیکن ان کی تڑپ دیکھ کر میں نے فیصلہ کیا کہ میں بھی ان کے ساتھ وہاں رہوں گی تاکہ سامیہ ان کی نظروں کے سامنے رہے۔ سامیہ کو جب حقیقت پتہ چلے تب بھی اس نے میرا ساتھ چھوڑنے سے منع کر دیا تھا۔ اس سے اپنے والدین کو قبول کرنے میں شدید ہچکچاہٹ محسوس ہو رہی تھی۔ ہزاروں سوال تھے لیکن میں نے اسے پرسکون کر دیا۔ کہنے لگی، وقت کے ساتھ ساتھ سب کچھ تمہیں سمجھ آ جائے گی۔ میں تمہیں نہیں چھوڑ کر جا رہی، ہمیشہ تمہارے ساتھ ہی رہوں گی۔ میری بات سنتے ہی وہ میرے گلے لگ گئی اور تمام گھر والے میرا شکر ادا کرتے نہ تھکتے تھے۔ میں ان کی محسن بن گئی اور یوں میری زندگی کی کایا پلٹ گئی۔ زندگی کے 30 سال غربت میں گزارنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے میرے لیے ایک ایسی راہ کھولی کہ جس کا میں تصور بھی نہیں کر سکتی تھی۔ آج میں ایک بڑے سے بنگلے کے اندر موجود ہوں، آرام سے رہ رہی ہوں اور میری بیٹی آرام سے پل رہی ہے۔ وہ ایک بڑی جائیداد کی مالک ہے، مجھے کوئی فکر نہیں ہے۔ یہ میری اس نیکی کا بدلہ تھا جو میں نے ایک ننھی جان کو بچا کر کیا تھا، جس کا اجر اللہ نے مجھے اس صورت میں دیا تھا، جس کا میں جتنا شکر ادا کرتی کم تھا۔